میرے میٹھے میٹھے اور پیارے پیارے اسلامی بھائیوں اور مدنی چینل کے ناظرین, حقیقت اگر بیان کی جائے تو اس وقت صحبتیں رہی نہیں ہیں. وہ بڑا شروع سے بچپن سے ہی ماں باپ بتاتے آ رہے ہیں, برے کی صحبت تجھے برا بنائے گی, اچھے کی صحبت تجھے اچھا بنائے گی. اب برا کون؟ ہم بولے جناب بروں کی صحبت سے بچو, برا بولے گا برا کہاں ہے, شراب تھوڑی پیتا ہے, جوا تھوڑی کھیلتا ہے, بدکاری تھوڑی کو کرتا ہے. بس یہی ہو گئے تین کام, یہ نہیں کرتا تو یہ اچھا ہو گیا. نماز ایک ٹائم کی نہیں پڑھتا پھر بھی اچھا ہے, جھوٹ بولتا ہے پھر بھی اچھا ہے, غیبت کرتا ہے پھر بھی اچھا ہے, داڑھی منڈاتا ہے پھر بھی اچھا ہے, بد نگاہیاں کرتا ہے پھر بھی اچھا ہے, فلمیں ڈرامے دیکھتا ہے پھر بھی اچھا ہے, گانے باجے سنتا ہے پھر بھی اچھا ہے, گالی گلوچ دیتا ہے پھر بھی اچھا ہے, گناہوں بھری تفریح گاہوں پر جاتا ہے پھر بھی اچھا ہے, ماں باپ کو ستاتا ہے پھر بھی اچھا ہے, بھائی بہنوں کو ستاتا ہے پھر بھی اچھا ہے, لوگوں پر ظلم کرتا ہے پھر بھی اچھا ہے, رشوت کا لین دین کرتا ہے پھر بھی اچھا ہے, سود کا کاروبار کرتا ہے پھر بھی اچھا ہے, ملاوٹ کا کام کرتا ہے پھر بھی اچھا ہے, علم دین سے دوری پھر بھی اچھا ہے, طرح طرح کے گناہ میں مبتلا ہے پھر بھی اچھا ہے. ارے شراب تھوڑی کو پیتا ہے, جوا تھوڑی کو کھیلتا ہے, بدکاری تھوڑی کو کرتا ہے, اچھا ہی تو ہوا. آپ نے باپ زبردست معیار بنا لیا بھائی اچھے اور برے کا. یہ ہزاروں قسم کی برائیاں, اس کی کوئی مطلب کی گنتی نہیں ہے, یہ تین چار برائیوں میں نہیں ہے تو یہ اچھا ہو گیا پھر بھی اچھا ہے. کیسا اچھا ہے, ایسا نہ کریں. دیکھیں کس کے ساتھ اٹھ رہے ہیں, کس کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں, کس کے ساتھ آ رہے ہیں جا رہے ہیں. آج کل یہ جو فرینڈ سرکل کا دور ہے نا, بس دوستی. ارے بھائی کون دوست ہے آپ کا, کیا ہے, کیوں, اچھا کیوں ملنے جا رہے ہو اسے, ملنے جا رہے ہو کوئی وجہ تو بتاؤ, کوئی وجہ تو ہوگی نا ملنے جانے کی. مزہ آئے گا, کیا مزہ آئے گا, کیا کریں گے آپ مل کر, ٹائم پاس کریں گے, ادھر ادھر کی باتیں کریں گے. جنوں اور انسانوں کو اللہ تعالیٰ نے اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے, عبادت ہمارا مقصد ہے, آخرت کی تیاری کرنی ہے, آخرت کی طرف رجوع کرنا ہے, دار فانی سے بے رغبتی اختیار کرنی ہے, موت سے پہلے موت کی تیاری کرنی ہے, نمازوں کی پابندی کرنی ہے, ذکر و اذکار سے زبان کو تر کرنا ہے, ذکر و درو سے زبان کو تر کرنا ہے, فضول باتوں سے گناہوں بھری باتوں سے بچنا ہے, اور پھر اس حدیث پاک کی طرف بھی آنا ہے کہ حسن اسلام سے یہ ہے کہ لا یعنی کاموں کو ترک کر دے, جس کا نہ دنیا کا فائدہ نہ آخرت کا فائدہ. اب آپ بتائیے اب کیا کرنے جا رہے ہیں, کس سے ملنے جا رہے ہیں, کیوں ملنے جا رہے ہیں, گپ شپ کرنے جا رہے ہیں, ٹائم پاس کرنے کے لیے جا رہے ہیں. ارے ٹائم ہے کس کے پاس جو پاس کرے گا, یہاں تو عبادت کے لیے وقت ہی نکل پا رہا ہے. بیماریاں, پریشانیاں, دکھ درد, روزگار کے مسائل, طرح طرح کی, مطلب کہ وہ مسائل سے دو چار آدمی بولتا ہے کہ ٹائم پاس کرنے جا رہا ہوں, کیوں تو تھوڑا دل بہلے گا. ارے دل بہلنا ہے تو قرآن کھولو بھائی, دل بہلانا ہے, اطمینان چاہیے, ذہنی اور قلبی سکون چاہیے, آنکھوں کو ٹھنڈک چاہیے, راحت چاہیے, آسانی چاہیے, فرحت چاہیے, مزہ چاہیے. تو کھولو نا قرآن مجید, پڑھیں نا, دیکھیں قرآن کو, لذت قرآن کی تلاوت میں اور اللہ کے حضور سجدہ کرنے میں, عبادت کرنے میں. کیوں جا رہے بھائی دوستوں کے پاس, کیوں ملنے جا رہے ہیں, ٹائم پاس ہی ہو رہا ہے, یہ ٹائم پاس نہیں ہو رہا, یہ ٹائم فیل ہو رہا ہے.